بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال جل في القرآن المجيد: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بقول شاعر: رہ گئی رسم اذاں روح بلالی نہ رہی، رہ گئی رسم اذاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی. معزز و محترم صدر اجلاس، اسٹیج پر، اسٹیج سے باہر بیٹھے ہوئے علماء حق اور معزز سامعین کرام، ملت کے نوجوان ساتھیوں، پردہ نشین خواتین اسلام اور اس قوم کے نو نہال معصوم بچوں، آج کے اس پروگرام میں مجھ ناچیز کو جس عنوان کے تحت یہاں پر کھڑے ہونے کی زحمت دی گئی ہے، ابھی آپ نے نظامت کے ذریعے اس عنوان کو سن لیا، یعنی کہ نماز با جماعت اور تاریخ نماز کے انجام کے تعلق سے، تو انشاءاللہ یہ وقت ہمارے لیے مختصر ہے، اور اس مختصر وقت میں میں خالص قرآن و سنت کی روشنی میں آپ سے لب کشائی کروں گا. اللہ ہمیں حق کہنے اور کہنے سے زیادہ کہنے والے کو، اور سننے والے کو سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عنایت فرما، آمین یا رب العالمین. معزز حاضرین کرام، نماز یہ ارکان اسلام میں سے ایسا رکن ہے کہ جس کے تارک کو، جس کے چھوڑنے والے کو اکثر مفسرین اور محدثین نے کفر سے تعبیر کیا ہے، اور آپ یوں کہہ لیں کہ اسے کافر سے تعبیر کیا گیا ہے. یہ الگ بات ہے کہ حدیث کے جو الفاظ ہیں اس مفہوم میں علماء نے اپنے علم کے مطابق فتویٰ دیے ہیں. اسی لیے علامہ ابن القیم الجوزی رحمہ اللہ نے یہ بیان کیے ہیں کہ نماز با جماعت کو چھوڑنے والا
कबीरा गुनाहों का मुर्तकिब होता है। कबायर गुनाह, बड़े बड़े गुनाह उसकी एक लंबी फहरिस्त है। जैसा कि अल्लामा इमाम शमशुद्दीन अज़्ज़हबी रहिमहुल्ला अपनी किताब के अंदर 70 से ज़ायद कबीरा गुनाहों की फहरिस्त तैयार किए हैं। अल्लामा इब्नुल क़य्यिम अल-जौज़ी रहिमहुल्ला दिगर इसके अलावा मुहद्दिसीन किराम ने 100 से ज़ायद कबीरा गुनाहों की फहरिस्त बयान की है। तो बहरहाल नमाज ये टॉपिक और ये उन्वान मैं आपके सामने शुरू से बयान नहीं कर सकता, क्योंकि नमाज के ही ज़िम्न में हमारे लिए मखसूस हिस्सों को मुकर्रर किया गया है। तो नमाज बा जमात की अहमियत, सबसे पहले अल्लाह के उस कलाम की तिलावत करते हैं सूरतुन निसा। क़ुरान के 114 सूरतों में से एक सूरा है सूरह अन्निसा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत नंबर 103 में इरशाद फरमाया, इन्ना सलात कानत अलल मुमिनीन किताबं मौकूता, कि मोमिन बंदों की एक सिफत यह है कि नमाज को उसके वक्त में ही अदा करते हैं। किताबं मौकूता, जो नमाज के सही वक्त है उसी वक्त के मुताबिक मोमिन बंदे नमाज को अदा करते हैं। हालांकि कुरान करीम के अंदर मोमिनीन के बहुत सारे सिफात को अल्लाह सुबहानहु ताला ने बयान किए हैं, लेकिन उन सिफातों में से एक सिफत जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ईमान वाले बंदों के लिए ख़ास किया वो सबसे अहम है। नबी करीम जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मुआद बिन जबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को यमन की जानिब भेजा तो आपने जो नसीहत फरमाई थी, कहा कि ऐ मुआद, वहाँ जाना तो अहले किताब हैं, उनको जाकर तौहीद और रिसालत की तालीम देना, जब लोग इस बात को समझ जाएंगे तो उसके बाद उसे नमाज पढ़ने का हुक्म देना। सबसे पहले नमाज का हुक्म नहीं देना। मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, नमाज ये इबादत ये खालिस अल्लाह के लिए, अल्लाह की रजा के लिए। जब मौज़िन कहता है हय्यालस्सलाह हय्यालल्फलाह, आओ नमाज की जानिब, आओ कामयाबी की जानिब, गोया के मौज़िन ये आवाज लगाता है कि इस महल्ले के रहने वालों, यानी कि ग्रोपन पालिया या बीटीएम जिसे आप कहते हैं, यहाँ के हर वो बसने वाले लोग जिनके कानों तक ये आवाज़ जाती है, उनको बताया जाता है कि ये मस्जिद सलफिया ये अल्लाह का घर है और यहाँ पर ये अजान दे करके आपको दावत दी जा रही है कि आप मस्जिद में हाजिरी दें और हाजिरी देकर अल्लाह के सामने रुकू व सुजूद करें, नमाज को जमात के साथ अदा करें। मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, नमाज बा जमात, इससे आदमी क्यों दूर होता है, क्यों इसके अंदर गफलत और सुस्ती आती है, क्या इसके वजूहात और इसमें इसके असबाब हो सकते हैं। सबसे पहली बात, नबी करीम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जुइलत कुर्रतु ऐनी फिस सलात, कहा कि नमाज में मेरी आंखों की ठंड, यानी कि नमाज के अंदर ही मेरी आंखों की ठंडक है। नमाज इबादत कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आंखों की ठंडक करार दिया। जब आदमी नमाज को नमाज सोचकर और ये नमाज अल्लाह के लिए है ये तसव्वुर करके नमाज पढ़ेगा, इबादत करेगा, फिर नमाजों में वो सुस्ती नहीं करेगा, नमाज में लापरवाही नहीं करेगा और जमात को कभी तर्क नहीं करेगा। हमारे अंदर ये सबसे बड़ी खामी है, चाहे पंच वक्ता नमाज का मामला हो, चाहे जुमे की नमाज का मसला हो, या किसी और मौके से नमाज के मामले में आदमी वक्त को टालता है, वक्त को टालता है। चलो असर में नहीं हो सका, हम जो है मगरिब में नमाज पढ़ लेंगे, मगरिब में ताखिर कर दी, इशा में मिला के पढ़ लेंगे। कई नमाजों को जमा करने की आदत हो जाती है, अजान की आवाज़ आ गई, घर में नमाज पढ़ लेंगे, चलो इशा की नमाज तो अदा की थी, फजर की नमाज भी घर में अदा कर लेंगे, ये कर लेंगे, कर लेंगे, अदा कर लेंगे, यहाँ कर लेंगे, शैतान वही दाखिल हो जाता है, शैतान का हमला।
उसी जगह पर सबसे पहले होता है। शैतान ये डालता है वसवसा कि क्यों तू मस्जिद की जानिब जाएगा, क्यों इतनी तकलीफ उठाएगा। अरे रात को तू तो 2 बजे सोया, तो रात के 2 बजे तक अपने ऑफिस से आया, अपने काम से निपट लिया, इशा की नमाज तो मस्जिद में पढ़ लिया, अब तुझे फजर की नमाज की बारी है। रात को 2 बजे इसलिए सो रहे हैं क्योंकि हमने दुनिया के लिए कुछ ऐसे वक्त लगा लिए। भाई अब मोबाइल है, अब व्हाट्सएप है, फेसबुक है, सारी चीज़ें हैं, इतनी मसरूफियात, सुबह की अदान हो गई, अब नमाज पढ़ने की तैयारी। शैतान वहीं पर कहता है ज़रा सो जा, फिर वहीं से हमारी नमाज क्या है, मफकूद हो जाती है। इस ताल्लुक से मैं आपके सामने रिवायत पेश करता हूँ कि नमाज बाजमात की कितनी बड़ी फजीलत है। सबसे पहले मैं ये रिवायत आपके सामने पेश करूँगा जिसे सही बुखारी के अंदर इमाम बुखारी रहिमहुल्ला और इमाम मुस्लिम रहिमहुल्ला यानी कि सहीहैन के अंदर ये रिवायत मौजूद है। عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الجماعة أفضل صلاة لفرد ب27 درجة اور ایک کے اندر دوسرے الفاظ ہیں انشاءاللہ اس روایت کو بھی میں پیش کروں گا۔ سب سے پہلی یہ روایت جسے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ با جماعت نماز اکیلے آدمی کی نماز سے 27 گنا افضل ہے۔ صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے۔ وَلَهُمَا عَنْ أَبِي هُرَيْرَةَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَىٰ عَنْهُ ب25 جُزْءًا اور بخاری مسلم کے اندر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ نے فرمایا کہ 25 گنا افضل ہے۔ اور وَكَذَلِ الْبُخَارِ عَنْ أَبِي سَعِيدٍ الْخُدْرِيِ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَىٰ عَنْهُ وَقَالْ دَرَجَهُ یہاں پر کیا ہے؟ درجہ۔ اور ایک روایت کے اندر کیا ہے؟ فَدِّن۔ دراصل عربی کے اندر جو فَد کا لفظ ہے اس کے معنی ہوتے ہیں تنہا اور اکیلے، یعنی کہ تنہا اور اکیلے جس نماز کو ادا کرے۔ کہتے ہیں کہ اس کی جمع فضول ہے۔ یہاں حدیث کے اندر جو جز ہے اور ایک جگہ درجہ ہے، جز اور درجہ دونوں ایک ہی معنی میں استعمال ہوئے ہیں۔ اس حدیث سے با جماعت نماز کی فضیلت ظاہر ہوتی ہے۔ با جماعت نماز کو منفرد کی نماز، یعنی کہ جو آدمی اکیلے نماز پڑھتا ہے، ایک آدمی جو با جماعت نماز پڑھتا ہے اور ایک وہ آدمی جو منفرد اکیلا نماز پڑھتا ہے، کہتے ہیں کہ دونوں کی نماز کا ایک حدیث کے اندر ہے 27 گنا اور ایک روایت کے اندر کیا ہے 25 گنا۔ تو پہلی حدیث میں 27 گنا اور دوسری میں 25 گنا افضل کہا گیا۔ 27 اور 25 کے باہم متوافق اعداد کے متعلق اہل علم کا کہنا ہے کہ ممکن ہے کہ پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 25 گنا فضیلت بتائی ہو اور پھر 27 گنا بتا دی ہو، اور بعض نے کہا کہ ان اعداد میں کوئی منافات نہیں کیونکہ 25 27 ہی کے درجہ میں ہے اور اسی میں داخل ہے، اور بعض نے یہ احتمال ظاہر کیا ہے کہ یہ فرق مسجد کے قرب و بعد کی وجہ سے، یعنی کہ ایک آدمی کا گھر بالکل نزدیک ہے اور ایک آدمی جے دیوا ہسپیٹل کے پاس سے پڑھنے کے لیے آتا ہے، ایک آدمی تلک نگر سے آتا ہے اور ایک آدمی وہ ہے کہ بس مسجد سے جسٹ قریب ہے، 2 سے 3 منٹ میں آ کر کے حاضری دے دیتا ہے۔ یعنی جو نزدیک سے آئے اسے 25 گنا اور جو دور سے آئے اسے 27 گنا۔ یہ شارحین حدیث، علماء امت اور محدثین کرام کے بہت سارے اقوال اس تعلق سے ملتے ہیں۔ اسی طرح بعض نے اس فرق کو خشوع خضوع کے اوپر محمول کیا ہے، خشوع خضوع کے اوپر، جیسا کہ ابھی بعد نماز عشاء جو میرا درس جاری ہے وہ خشوع اور خضوع کے تعلق سے، کہ نماز کے اندر خشوع اور خضوع کس طریقے سے پیدا کریں، خشوع خضوع نہ پیدا ہونے کے کیا اسباب ہیں، تو اس تعلق سے میرا یہ درس بھی جاری ہے۔ تو اس کے اندر یہ فرق بتایا گیا کہ ہو سکتا کہ خشوع اور خضوع بھی اس کے اندر ہو، کہ ایک آدمی بالکل خشوع خضوع کے ساتھ نماز پڑھتا، با جماعت نماز، ساری توجہ
اور انہماک صرف اللہ کی جانب، اللہ کی جانب اپنی توجہ بنا کر کے عبادت کرتا. کَأَنَّكَ تَرَاهُ فَإِن لَّمْ يَكُن يَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ. حدیث جبریل کے اندر یہ الفاظ موجود ہے، نماز اس طریقے سے ادا کرو گویا کہ تم اپنے رب کو دیکھ رہے ہو. اگر تم اپنے رب کو نہیں دیکھ رہے ہو تو رب تجھے دیکھ رہا ہے. تو خشوع اور خضوع، ہو سکتا ہے کہ یہ بھی فرق ہو کہ ایک آدمی بس یوں ہی آتا ہے، چلو جتنی جلدی ہو سکے نماز پڑھ لیتے ہیں، امام صاحب عشاء کی نماز ہے اور 5 منٹ میں 4 رکعت نماز پڑھا کے سلام پھیر دیے کہ الحمدللہ شاباش کا امام ہے. ایسے بھی مصلی ہوتے ہیں، کہتے کہ دیکھو کتنے اچھے امام، 5 منٹ کے اندر 4 رکعت تلاوت کے ساتھ انہوں نے نماز مکمل کر دی. ایک آدمی ایسا بھی ہوتا ہے کہ 10 سے 12 منٹ میں اگر سلام پھیری جائے، امام صاحب کیا نماز میں کتنی لمبی دعائیں اور کیا کیا پڑھ ڈالتے ہیں، بھائی یہ 10 اور 12 منٹ کافی لمبی نماز ہو جاتی ہے. ذرا سیکرٹری صاحب اور صدر صاحب سے ملتے ہیں کہ بھائی بولو 5 سے 6 منٹ میں عشاء کی نماز ہو جانی چاہیے. بتاؤ مسلمانوں، نماز میں خشوع اور خضوع پیدا کر سکتے نہیں کر سکتے؟ نماز کے اندر خشوع خضوع پیدا کرنے کے لیے ساری توجہ خالص اللہ کی رضا کے لیے ہونی چاہیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے. تو نماز با جماعت کی فضیلت کے تعلق سے یہ بات آئی ہے. اب یہ بات جب آ گئی تو ایک مسئلہ بتانا ضروری ہے، کیونکہ ایک مسئلہ آتا ہے کہ بھائی مردوں کے لیے نماز با جماعت کی اتنی بڑی اہمیت ہے، کیا عورتیں بھی اس کے اندر شامل ہیں؟ کیا عورتیں بھی وقت کے مطابق وضو بنا کر مسجد میں حاضری دے گی؟ تو یہ بات آپ کو یاد رہنی چاہیے کہ عورتوں پر مسجد میں حاضر ہو کر نماز پڑھنا یہ ضروری نہیں ہے، ضروری نہیں ہے، بلکہ ان کے لیے گھر میں نماز پڑھنا ہی افضل ہے. لیکن اگر وہ مسجد میں جا کر نماز اگر ادا کرنا چاہے تو اس کا جواز موجود ہے، جیسا کہ صحیح بخاری، مسلم اور دارمی بیہقی احادیث کے ان 4 کتابوں کے اندر بالکل صحیح سند کے ساتھ روایت موجود ہے، وہ روایت جسے محدث عصر علامہ البانی رحمہ اللہ نے السلسلۃ الصحیحہ کے اندر ان تمام روایتوں کو جمع کیے ہیں کہ عورتیں آ سکتی ہیں مسجد میں، نماز پڑھ سکتی ہیں، جواز ہے. البتہ جس طریقے سے مردوں کے لیے با جماعت نماز اس کے لیے ضروری ہے، اس طریقے سے عورتوں کے لیے نہیں. عورت کے لیے اجازت ہے لیکن اس کے لیے بہتر جگہ گھر ہی ہے. چلیے نماز با جماعت کے تعلق سے نماز با جماعت کی اہمیت کیا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے لیے کتنی بڑی ڈانٹ سنائی ہے جو لوگ نمازوں کو ترک کرتے ہیں، جماعتوں سے پیچھے رہتے ہیں، نمازوں میں سستی اور غفلت کرتے ہیں، نمازوں میں لاپرواہی کی کوششیں کرتے ہیں. روایت ہے، عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال والذی نفسی بیدہ لقد هممت ان آمر بحطب فيحتطب ثم آمر بالصلاة فيؤذن لها ثم آمر رجلا فيؤم الناس ثم أخالف إلى رجال لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم والذي نفسي بيده لو يعلم أحدهم أنه يجد أرقا سمينا أو مرماتين حسنین یشہد لشہد العشاء. بخاری و مسلم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی حدیث کے راوی ہیں، آپ نے فرمایا قسم ہے اس ذات کی جس کے قبض قدرت میں میری جان ہے، لقد هممت، تحقیق کہ میں نے ارادہ کیا، فعل ماضی کا صیغہ ہے لقد هممت، اور وہ بھی تاکید کے ساتھ، قد داخل ہو جائے تو تحقیق کے لیے، یعنی کہ لقد هممت کہ میں نے ارادہ کیا تحقیق کے کہ میں حکم دوں لوگوں کو کہ وہ لکڑیاں جلائیں، لکڑیاں اکٹھی کرے جلائیں، ثم امر بالصلاۃ، اور ایک آدمی کو میں حکم دوں کہ وہ نماز، یعنی کہ نماز کی امامت کرائے، فیؤذن لہا، اور ایک آدمی کو میں اس بات کا حکم دوں کہ وہ آدمی کیا ہے نماز کے لیے اذان دے، ثم امر رجلا
فَيَأُمَّ النَّاسَ ثُمَّ اُخَالِفَ إِلَى رِجَالٍ لَا يَشْهَدُونَ الصَّلَاةِ. پھر میں ایک آدمی کو اس بات کا حکم دوں, فَيَأُمَّ النَّاسَ, کہ لوگوں کی وہ نماز کی امامت کرائے, پھر میں ان لوگوں کے گھر کی جانب جاؤں. یہاں پر نقطہ ہے, محل استشہاد اس حدیث کے اندر یہی بات ہے, ثم اخالف الى رجال لا يشهدون الصلاة فاحرق عليهم بيوتهم فاحرق عليهم بيوتهم فاحرق عليهم بيوتهم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, میرا دل چاہتا ہے کہ میں جاؤں ایسے لوگوں کے گھر کی جانب جو اپنے گھروں میں نماز پڑھتے ہیں, لاپرواہی کرتے ہیں, سستی اور غفلت کرتے ہیں, نمازوں سے دور رہتے ہیں, نماز سے اسے کوئی محبت نہیں, نماز کی حفاظت نہیں کرتے. میں جاؤں ان لوگوں کے گھروں کے جانب اور وہ جو نماز میں سستی کر کے گھروں میں رہتے ہیں, فَوْحَرِّقَ عَلَيْهِمْ بُيُوتَهُمْ, میں ان کے گھروں کو جا کر آگ لگا دوں. اللہ اکبر, ایسے لوگوں کے گھروں میں جا کر میں آگ لگا دوں. وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ, اور قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضِ قدرت میں میری جان ہے, لَوْ يَعْلَمُ أَحَدُهُمْ أَنَّهُ, اگر تم جان لیتے, اگر وہ جان لیتے کہ نماز با جماعت کی کتنی اہمیت ہے, تو یہ خوب گوشت ہڈی والی جانور, یا آپ نے یہ کہا کہ وہ بکرا کہ جس کے کھر بہت اچھے ہوں, یا جانوروں کے ایسی صفات کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا جسے صحابہ کرام بہت زیادہ پسند کیا کرتے تھے. ایک اس کی تشریح علامہ ابن القیم الجوزی رحمت اللہ علیہ نے یہ بھی بیان کیا ہے کہ صحابہ کرام جانوروں کے جس حصہ کو بہت زیادہ پسند کیا کرتے تھے, کہا کہ اگر وہ جان لے تو سب سے زیادہ نماز میں وہی لوگ سبقت کرے, اور ایک جگہ ہے کہ لوگ قرا اندازی کرنا شروع کر دے کہ پہلی صف میں میں کھڑا ہو جاؤں, میں جماعت کے ساتھ میں نماز میں شامل ہو جاؤں. یہ روایتیں احادیث کے اندر موجود ہے. ایک دوسری روایت, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اور یہ ان لوگوں کے لیے بڑی وعید والی بات ہے جو لوگ خصوصی طور پر فجر کی نمازوں میں غفلت کرتے ہیں, جماعتوں کو اہمیت نہیں دیتے, چلو صبح 7 بجے کی الارم لگا کر کے سو جاتے ہیں اور صبح اٹھنے کے بعد ہم نماز پڑھ لیں گے, ایسے لوگوں کے لیے بڑی وعید آئی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کے تعلق سے کیا ارشاد فرمایا؟ آپ نے فرمایا, اثقل الصلاۃ علی المنافقین صلاۃ العشاء وصلاۃ الفجر ولو یعلمون ما فیہما لأتوہما ولو حبوا. اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے زیادہ منافقین کے اوپر سب سے زیادہ مشقت اور بوجھل والی نماز وہ دو نمازیں ہیں. کون سی نماز بتائیے؟ دو نماز, عشاء اور فجر کی نماز. عشاء اور فجر کی نماز منافقین کے اوپر سب سے زیادہ بوجھل اور بھاری ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے ارشاد فرمایا, وَلَوْ يَعْلَمُونَ مَا فِيهِمَا لَآتَوْهُمَا وَلَوْ حَبْوًا. الحمدللہ ہمارے جید علماء اکرام یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, اسٹیج پر بھی تشریف رکھے ہیں. آپ ذرا کبھی ٹھنڈے دل کے ساتھ اکیلے میں جا کے پوچھیں گے کہ مولانا ولو حبون کا معنی کیا ہوتا ہے, محدثین اور مفسرین نے اس کے کیا مفہوم بیان کیے ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں, اگر وہ جان لیتے ان دونوں نمازوں کی فضیلت کے بارے میں تو وہ گھسیٹتے ہوئے آتے, یا اپنے چوتڑوں کے بل, سرینوں کے بل گھسیٹتے ہوئے مسجد میں آ جاتے, لیکن وہ نماز میں کوتاہی اور سستی نہیں کرتے. وَلَوْ حَبْوًا, اور اس کے ایک معنی محدثین یہ بھی بیان فرماتے ہیں کہ اپنے یعنی کہ ہاتھ کی جو یہ کیونی ہے اپنی زمین کے اوپر رکھ کر اس کیونی سمیت گھسیٹتے ہوئے مسجد میں آتے, لیکن نماز با جماعت کو ترک نہیں کرتے. آج تو ماشاءاللہ یہ ٹیکنیکل زمانہ سب لوگوں کو معلوم ہے, موبائل گھڑی ہے, اور وہ اسے بھی پوچھ دیتے ہیں کہ شیخ ابھی فجر کی نماز کی جماعت کا وقت کیا ہے. جب پوچھتے ہیں تو بڑا تعجب ہوتا ہے, اور یہ وقت
कि वक्त क्या है, उसी लिहाज से हम सोएंगे और उसी हिसाब से हम उठेंगे। ये हमारा हाल है नमाज बाजमात के ताल्लुक से। इसके अंदर सुस्ती और लापरवाही का जो मामला है, इससे हम इनकार नहीं कर सकते। चलिए इस ताल्लुक से और एक रिवायत को मैं पेश कर देता हूँ ताकि मौजू के अंदर मजबूती भी आ जाए और बातों के अंदर भी जो है मजबूती आ जाए। वो रिवायत बहुत ही मशहूर है, हदीस के रावी अबू हुरैरा रदियल्लाहु तआला अन्हु हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रजुलुन अअमा फकाल या रसूल अल्लाह लैसा ली क़ाइदुन यक़ूदुनी इला अल मस्जिद फसअला रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम أن يرخص له فيصلي في بيته فرخص له فلما ولى دعاه فقال له هل تسمع النداء نداء الصلاة قال نعم قال فأجب قال فأجب। हदीस का मानी क्या है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक अंधा आदमी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया एक अंधा आदमी। कहा जाता है कि वो अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम थे और बाज ने कहा कि उनका नाम अमर बिन कैस था। बहरहाल नाम कुछ भी हो, अमर बिन कैस और अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम, यानी कि नाम में इख्तिलाफ है, लेकिन कहते कि अमर बिन कैस ये राजह नाम है। कहते कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहने लगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाइदुन यक़ूदुनी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे लिए कोई कायद नहीं, मेरे लिए कोई रहबर नहीं कि मुझे पकड़ के मस्जिद के जानेब ले जाए और मैं आसानी के साथ नमाज पढ़ लूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या मेरे लिए कोई रुख्सत है कि मैं घर में जाकर के नमाज पढ़ लूँ या घर में रुक कर रहूँ, अजान सुनने के बाद भी मस्जिद ही में रहूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा कि ठीक है, कोई बात नहीं, मस्जिद में तुम घर में ही नमाज पढ़ लेना। जब वो जाने लगे, हदीस के अल्फाज देखिए, फलम्मा वल्ला दआहू, जब मुंह फेर कर जाने लगे तो कहा आओ इधर आओ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाया वापस और कहा फकाल रहू हल तस्मउन निदा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आपने पूछा क्या तुम्हारे कानों में अदान की आवाज आती है, तुम्हारे कानों में अदान की आवाज आती है? तो उन्होंने कहा काल नाम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आवाज तो आती है। तो कहा कि काल फअजिब, कहा कि फिर तुम मस्जिद में आकर नमाज पढ़ो। अल्लाह अकबर, एक नाबीना शख्स, कहा मेरे लिए कोई रहबर कायद नहीं, मस्जिद में आ नहीं सकता, कहा कि अजान सुनने के बाद मस्जिद में आकर नमाज पढ़। आज मस्जिद से 2 मिनट और 1 मिनट के रास्ते घर हो, कहे कि मैं घर में नमाज पढ़ लिया, मैं रूम में नमाज पढ़ लिया, ये हमारे अंदर कितनी बड़ी गफलत और लापरवाही है। मैं इस मज़मून के ताल्लुक से 2-3 मिनट के अंदर बात ख़त्म कर देता हूँ, क्योंकि मज़मून का 2 हिस्सा है, एक है नमाज बाद जमात और इस तरीके से तर्क नमाज का अंजाम। तो इस ताल्लुक से मैं आपके सामने एक रिवायत पेश करता हूँ, अन अब्दुल्लाह इब्न अम्र अल आस रदियल्लाहु तआला अन्हुमा अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्नहु ज़कर सलात यौमन फ़क़ाल मन حافظ علي كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة ومن لم يحافظ عليها لم يكن له نورا ولا برهانا ولا نجاة وكان يوم القيامة مع قارون وهامان وفرعون وأبي بن خلف رواه ابن حبان। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस रदियल्लाहु तआला अन्हु हदीस के रावी हैं, कि नमाज ऐसे नमाजी का जिक्र किया गया कि जो नमाजी अपनी नमाज की हिफाजत करता है उसके लिए कयामत के दिन नूर है, रोशनी है, व बुरहाना और उसके लिए दलील है। बुरहान, एक है दलील और एक है बुरहान। दलील तो दलील और बुरहान के मारे में, बुरहान के ताल्लुक से अहले लुगत एक बहुत अच्छी तफसीर उसके बयान करते हैं, कहते कि बुरहान कहा जाता है कि जब आप जवाब दे दे तो सामने वाले के पास कोई जवाब ही ना हो, उसको बुरहान कहा जाता है। भाई हजरते इब्राहिम अलैहिस्सलाम से नमरूद ने कहा कि तेरे पास जो ये दावा है जिंदगी और मौत का मालिक अल्लाह है, अरे मेरे पास भी वो ताकत है, मैं किसी को मार सकता हूं, चिल्ला सकता हूं। बुलाया कैद खाने से, एक को मार दिया, एक को छोड़ दिया, कहा कि देखो मेरे पास ताकत है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा था, मैं बुरहान की एक दलील बता रहा हूं, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि बेवकूफ, तुझसे बड़ा जाहिर और बेवकूफ कौन हो सकता है? कहा कि मेरा रब जिस जानिब से सूरज को निकालता है और जिस जानिब डुबोता है,
تیرے پاس اگر طاقت ہے تو پھر اس کے برعکس اپوزٹ تو اس قانون کو چلا دے، میں تجھے سمجھ جاؤں گا کہ تیرے پاس طاقت ہے۔ قرآن جو کہتا ہے، ذرا اس الفاظ کے اوپر غور کرے، قرآن کہتا فَبُهِتَ الَّذِي كَفَر، فَبُهِتَ الَّذِي كَفَر، کہا کہ کافر ہکا بکا رہ گیا۔ کسی سے آپ کوئی سوال کرے، جواب کا ایک فیصد یاد نہ ہو، ایک حصہ نہیں، آدمی زبان کھولتا ہاں کر کے ہو جاتا ہے، یعنی کہ جواب کچھ بھی معلوم نہیں۔ تو بہرحال قیامت کے دن اس کے لیے برہان ہے، اس کے لیے روشنی ہے، اور جو آدمی نماز کی حفاظت نہیں کرتا اس کے لیے نہ روشنی ہے، نہ اس کے لیے دلیل ہے، اور نہ اس کے لیے نجات ہے، نہ اس کے لیے نجات ہے قیامت کے دن، اور اس کا حشر ہوگا۔ وَكَانَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، قیامت کے دن اس کا حشر ہوگا کس کے ساتھ؟ قارون و حامان و فرعون و ابی بن خلف، اس کا حشر ہوگا قارون کے ساتھ، حامان کے ساتھ، فرعون کے ساتھ اور ابی بن خلف کے ساتھ۔ یہ صحیح ابن حبان کی روایت ہے، اور شعیب ارناؤت نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے۔ اگر حدیث کا حوالہ دیکھنا چاہتے ہیں، حدیث نمبر 1467 یعنی کہ 1467 یہ حدیث نمبر ہے، اور ابن حبان کی روایت ہے، آپ دیکھنا چاہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ میں آخری بات، علامہ ابن القیم الجوزی رحمہ اللہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک گنہگار شخص کی موت کا وقت قریب آیا تو اس کے پاس کے لوگوں کو گھبراہٹ محسوس ہوئی، اسے کلمہ لا الہ الا اللہ کی تلقین کرنا چاہا مگر برابر آنسو صاف کرتا رہا۔ جب اس پر نزا کا عالم طاری ہوا اور اس کی روح قبض ہونے لگی تو اس نے بلند آواز سے چیختے ہوئے کہا، میں لا الہ الا اللہ، میں لا الہ الا اللہ کہوں بھی تو مجھے کیا فائدہ حاصل، کیونکہ میں بے نمازی تھا، معلوم نہیں کہ میں نے زندگی میں کبھی نماز پڑھی ہے بھی کہ نہیں، میرا یہ حج ہو رہا ہے، میں کلمہ بھی اگر اپنی زبان سے ادا کر لوں تو نہیں ہو سکتا ہے۔ علامہ ابن القیم الجوزی رحمہ اللہ اس واقعہ کو نقل فرماتے ہیں۔ میرے بزرگوں اور دوستو، یہ موضوع بہت ہی اہم موضوع ہے، اور یہ مختصر سا وقت مجھے دیا گیا، میں نے خالص قرآن و سنت کی روشنی میں اپنی زبان سے جو صحیح باتیں تھیں آپ تک پہنچا دیا۔ اگر یہ وقت زائد ہوتا تو میں مزید اس کی جو ہے تشریحات کو اور تفصیلات کو آپ کے سامنے پیش کرتا، لیکن اللہ کی مرضی، اللہ کی مشیت یہی تھی، میں نے اسی وقت میں آپ کو اتنی ساری باتوں کو پیش کر دیا۔ آج احساس ہمارے اندر نہیں ہے، احساس اگر ہو جائے تو مؤذن کی آواز آتے ہی ہم نمازوں کی پابندی کرے، اللہ کے گھر کی حفاظت کرے، مسجد کو آباد کرے، ایک مومن کی ذمہ داری ہے۔ اسی لیے میں نے شروع میں کہا تھا، رہ گئی رسم اداں، روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا، تلقین غزالی نہ رہی۔ ارے اذان کی آواز تو وہی ہے لیکن ہمارے اندر وہ چیز نہیں۔ ارے جو حیال الصلاح حیال الفلاح، حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کہا کرتے تھے، زبان سے ادا کیا کرتے تھے، آج اللہ کے گھر میں جب کوئی مؤذن یہ آواز نکالتا ہے سم وہی الفاظ ہو بہو کہتا ہے، حیال الصلاح حیال الفلاح، آؤ نماز کی جانب، آؤ تم کامیابی کی جانب۔ لیکن ہمارے اندر وہ روح، ہمارے اندر وہ احساس نہیں۔ رہ گئی رسم ادا، روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا، تلقین غزالی نہ رہی۔ میں آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں، رب العالمین یہاں پر جتنے بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، جتنی باتیں انہوں نے اپنے کانوں سے سنی ہیں، اللہ کہنے والے کو بھی سننے والے کو کہنے سے زیادہ اور سننے سے زیادہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ اللہ ہمیں اللہ کو گھر کو آباد کرنے والا بنا دے، نمازوں کی حفاظت کرنے والا بنا دے، نماز بجماعت نماز ادا کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ اللہ رب العالمین تاریک صلات نماز پڑھنے چھوڑنے والوں کا جو انجام بتایا گیا ہے، وہ عیدیں سنائی گئی ہیں، اللہ ہم سب کو ایسے عقاب، ایسی سزا، اللہ ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے۔ اللہم احفظنا من کل بلاء الدنیا و عذاب الآخرہ، ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرۃ حسنتا وقنا عذاب النار، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔